अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के वीलाग में बड़ी ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन आपके लिए लाए हैं और बड़ी खलबली मची हुई है इस वक्त हुकूमती हलकों में। और अपोजिशन जो है वो हुकूमत के खिलाफ वार पे वार किए जा रही है और एग्रेसिव है, कॉन्फिडेंट है, और जिससे लगता है कि मामलात जो है उनके पकड़ में आ गए हैं। अब क्या होने वाला है, तो ये सारा किस्सा आपको बताते हैं और किन किन को तोड़ा है, किन किन के टूटने का जो हुकूमती इत्तेहादी हैं उनके अपोजिशन के साथ मिल जाने के इम्कानात हैं, उसका भी आपको बताते हैं आगे चल के। और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस वक्त कौमी असम्बली में जो कंपोजिशन है हुकूमत और अपोजिशन की वो क्या है, कौन किसके साथ खड़ा है, किस किस के अपोजिशन के पास जाने के इम्कानात हैं। ये सारा आपको नंबर गेम जो है वो बताते हैं और शेयर करते हैं आपके साथ। लेकिन इससे पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्रोग्राम अच्छा लगे तो उसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि आपको इल्म है कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई एक दूसरे के खिलाफ मार्च कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब की सरबराही में जो है मार्च वो चल पड़ा है उमरकोट से मिट्टी की तरफ। उनकी आज पड़ाव रात को मिट्टी में होगा और उमरकोट चूंकि पीपल्स पार्टी का एक ज़िला है, उस पर सारी सीटें जो है एमएनएस की और एमपीएस की वो पीपल्स पार्टी के पास हैं। तो वहाँ शाह महमूद कुरैशी साहब ने पहले भी जाते रहे, अब उन्होंने उनसे कहा है कि आप नोट भले पीपल्स पार्टी से लें और वोट पीटीआई को दें। तो खैर ऐसे कौन करता है, तो ये ख्वाहिश तो हो सकती है कुरैशी साहब की, लेकिन उस पर अमल शायद मुमकिन ना हो। तो आगे जब बढ़ेंगे तो लाल माली वहाँ मिट्टी से ताल्लुक है उनका। अरबाब गुलाम रहीम भी जो है वो थरपारकर डिस्ट्रिक्ट से हैं, तो उनका हेडक्वार्टर मिट्टी है, तो वो वहाँ पावर शो अपना करने जा रहे हैं। तो डेफिनेटली कि उस बेल्ट में अरबाब गुलाम रहीम और दीगर शाह महमूद कुरैशी साहब के अपने मुरीदेन हैं हज़ारों की तादाद में वहाँ पर, तो वो भी उनको एडवांटेज है। और लास्ट टाइम भी इलेक्शन में काफ़ी 20,000 से ज़ायद वोट ले चुके थे, वहाँ वो गए भी नहीं थे। सिर्फ जो है वो एक कैंपेन की थी और वो भी खिताब किया था, वीडियो खिताब। तो नो डाउट कि वहाँ प्रेजेंस जो है पीपल्स पार्टी के अपोनेंट्स की ज्यादा है, लेकिन उन पे काफी कवर कर चुकी है पीपल्स पार्टी। तो बहरहाल ये मार्च जो है मिट्टी से फिर कल रवाना होगा जो है वो मदीन की तरफ, और फिर कराची छठा से होता हुआ कराची पहुंचेगा। और बिलावल ने जो चनी कोट में खिताब किया वहां से वो चल पड़े फिर बावलपुर और फिर मुल्तान रात को आके उनका पड़ाव है। 5 दिन की उन्होंने डेडलाइन दी है हुकूमत को कि इमरान खान साहब जो है 5 रोज के अंदर या तो इस्तीफा दे दें या फिर असम्बली तोड़ के नए इंतखाबात कराएं। उन्होंने कहा कि ये 2 ऑप्शन हैं इस वक्त पीटीआई के पास और तीसरा ऑप्शन कोई नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब की एक्टिविटीज भी काफी तेज हो गई हैं, अपोजिशन के आपस में राब्ते भी बड़े तेज हो गए हैं और उसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने जो है गो अहेड दे दिया है। यानी कि जो मेन प्रॉब्लम था वो था इस पे कि क्यू लीग अगर आए तो उसको पंजाब की चीफ मिनिस्टरशिप मिलनी चाहिए, ये प्रोपोजल दिया था जरदारी साहब ने, लेकिन नवाज शरीफ उस पर रिलेक्टेंट थे। तो अब जो मौलाना फजल रहमान का लबो लहजा है जिसमें पुरएतमादी के साथ वो बातें कर रहे हैं, तो उससे ऐसा लगता है कि वो नवाज शरीफ साहब राजी हो गए हैं कि फॉर द टाइम बिंग जो है ये आ जाएं। और चूंकि ये बिलावल भी कह चुके हैं, मुस्लिम लीग नून के लोग भी कह चुके हैं, मरियम नवाज भी कह चुकी हैं कि जो नई हुकूमत होगी उसका इतना ज्यादा मैंडेट नहीं होगा, वो सिर्फ और सिर्फ जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं उस पर फोकस करेंगे। इलेक्शन रिफॉर्म्स करने के बाद, कानून वगैरह पास करने के बाद फिर फौरन जो है नए इलेक्शन में जाएंगे, यानी कि असेंबली टूटेगी तो नए इंतखाबात फिर इसी साल जो है वो कराए जाने का इम्कान है। तो अब आते हैं असेंबली में कि इस वक्त जो है सूरत हाल क्या है। तो असेंबली के अंदर कौमी असेंबली में टोटल 342 नशिस्तें हैं, जिनमें 179 जो है वो पीटीआई के हिमायत याफ्ता हैं और इत्तेहादी हैं जो वो उनके पास हैं, जबकि 162 जो है वो अपोजिशन के पास नशिस्तें बनती हैं। लेकिन ये भी आप बैड लक कह लें पीटीआई का
کہ ان کی اپنی جو سیٹیں ہیں 155، تو اس میں ان کا ایک رکن تھا جو خیبر پختونخوا سے، وہ پچھلے دنوں فوت ہو گئے، تو اب ان کی سیٹ جو ہے ایک وہ بھی کم ہو گئی ہے، تو 154 نشستیں جو ہے وہ ہیں پی ٹی آئی کے پاس۔ اور اسی طرح جو پی ٹی آئی کے اتحادی ہے ایم کیو ایم، ان کے پاس 7 نشستیں ہیں، اور پی ایم ایل کیو کے پاس جو ہے وہ 5 نشستیں ہیں۔ اور جو بلوچستان عوامی پارٹی المعروف باپ کے نام سے جانی جاتی ہے، اور یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس وقت جو کور کمانڈر تھے کوئٹہ کے، جو انہوں نے یہ بنائی تھی، پھر بعد میں وہ سی پیک کے چیئرمین بھی رہے، اور پھر وہاں سے بھی استعفیٰ ان کو دینا پڑا، اور پاپا جونز والے جنرل صاحب جو ہے وہ بھی شاید امریکہ چلے گئے ہیں، تو ان پہ الزام لگا تھا، یا ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پارٹی انہوں نے بنائی تھی۔ تو 5 ممبر ہیں باپ کے، اور جی ڈی اے کے جو ہے وہ 3 ممبر ہیں۔ سندھ میں جو یہ الائنس ہے، فہمیدہ مرزا بھی اس کا حصہ ہیں، گوشت بخش مہر بھی ہیں، اور جو ہے پیر پگاڑا صاحب کے جو ہے وہ بھی ان سے ملے ہوئے ہیں، جو جنہوں نے مل کے جی ڈی اے بنائی ہوئی ہے، اور 2 انڈیپینڈنٹ ارکان جو ہے وہ بھی پی ٹی آئی کے حامی ہیں۔ اور یہ 2 کون ہیں؟ ان میں بھی ایک جو ہے اسلم بھوتانی صاحب ہیں، اور دوسرے سید علی نواز شاہ میرپور خاص والے۔ سید علی نواز شاہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے پرانے جھیالے ہیں، لیکن چونکہ ابھی زرداری صاحب کے ساتھ تھوڑی کٹ پٹ ہوئی تھی، تو انہوں نے آزاد الیکشن لڑا تھا، لیکن وہ ہیں، ان کے روح میں رچی بسی ہوئی ہے پیپلز پارٹی۔ بے نظیر صاحبہ ان سے بڑی حجت تھی، وہ اجلاس میں جو ہے ڈانٹ دیتے تھے بی بی صاحبہ کو، کیونکہ وہ بھٹو صاحب کے زمانے سے یہ چلے آ رہے ہیں، تو ان کی خاصی جو ہے وہ کی جا رہی تھی۔ لیکن اب یہی امکان ہے کہ شاید جی ڈی اے کے سے بھی لوگ ٹوٹیں، ایک کا تو مشکل ہے، لیکن 2 ووٹ جا سکتے ہیں اپوزیشن میں، اور اسی طرح 2 آزاد جو ہیں یہ بھی جا سکتے ہیں۔ اب باقی گیم رہتی ہے آ کے باپ کی۔ باپ بھی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے زرداری صاحب کے بڑے تعلقات ہیں، اور کچھ آپارے والے، تو جب یہ دونوں کی ایک پیج پہ ہوتے ہیں تو پھر جو ہے وہ اسی طرح کام چلتا ہے، تو میرے خیال میں اس میں بھی کافی پیش رفت ہے۔ 2 بندے جو ہیں، مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے کے پی کے سے ان سے رابطے میں ہیں، اور وہ بھی ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو اس طرح کیو لیگ اور ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی اگر کٹھے بھی رہتے ہیں تو بھی ان کی نمبر گیم پوری نہیں رہتی۔ تو بہرحال اس میں سے ایم کیو ایم کا بھی جو ادھر سے سگنل ملے گا وہ ادھر جائیں گے، کیو لیگ کو بھی جو سگنل ملے گا ادھر جائیں گے۔ تو بہرحال حالات بڑے مشکل ہیں اس وقت۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں، مونس سلائی کو میٹنگ کر رہے ہیں کہ جی آپ کے لوگوں نے وعدہ کیا تھا، آپ نے بھی یہ بات کی تھی آن ریکارڈ، لیکن اب جو ہے باتیں دوسری ہو رہی ہیں۔ تو اب شاید کیو لیگ کو بھی یہ پی ٹی آئی کی جانب سے آفر کیا جائے کہ پنجاب کی چیف منسٹرشپ دیتے ہیں، آپ نہ جائیں، لیکن وہ کوشش بھی شاید کامیاب نہیں ہو سکے گی، کیونکہ اپوزیشن نے اتنا اپنا ہوم ورک کیا ہوا ہے۔ پی ٹی آئی کے کافی لوگ ہیں جو تقریباً 12 کے قریب نون لیگ کے ساتھ رابطے میں ہیں، جو انڈر ٹیکنگ دے کے آئے ہیں کہ وہ سیٹ چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ ووٹ دیں گے اس شرط پہ کہ ٹکٹ ان کو نیکسٹ الیکشن میں پی ایم ایل این کا ملے گا۔ تو اس طرح 4 لوگ جو ہے پی ٹی آئی کے پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں، ان سے انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے۔ تو اس طرح ان کی 24 اراکین کی حمایت حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے اپوزیشن والوں نے، تو جس سے تو بالکل لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ہے وہ کھیل بگڑنے جا رہا ہے، اور شاید وہ کنٹرول بھی نہیں کر پائیں۔ اور ان کی ڈیسپریشن آپ دیکھیں کہ پہلے جس دن پیپلز پارٹی کا مارچ چلا، مورو پہنچا، تو وہاں پر انہوں نے اعلان کیا کہ جی پوری دنیا میں اس وقت جو ہے تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، خام تیل کی $110 سے چلی گئی ہے پچھلے 2011 سے لے کے، یہ بہت بڑا اس میں پرائس ہائیک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی 10 روپے ادھر انہوں نے کم کر دیے، تو ظاہر ہے کہ چلو عوام کو تھوڑا بہت ریلیف تو ملا۔ پھر یہ پیکا آرڈیننس جو ہے لائے ہیں صحافیوں کے خلاف، یہ جو شہریوں کی اور صحافیوں کی زبان بندی کے لیے، اس پہ بھی بڑا اپوزیشن نے بھی احتجاج کیا، سارے لوگ اکٹھے ہوئے، صحافیوں نے ملک بھر میں احتجاج کیا، اور پھر کل دیکھا ہم نے کہ جو ہے وہ واپس لینے کا جو ہے وہ اندیا دیا فواد چودھری صاحب نے۔ تو جس طرح ان کی ڈسپریشن ہے حکومتی صفوں میں، اب شیخ رشید بھی کم کم ٹی وی پہ نظر آتے ہیں، بس انٹری مارتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں، تو اس سے تو لگتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ کا پلڑا بھاری ہے۔
اور پی ٹی آئی کے صفوں میں جو ہے وہ ایک غم والی کیفیت ہے، لیکن 5 دن بھی دور نہیں ہے، اور اس میں جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوگی تو آپ کو آگاہ کیا جائے گا۔ اور پروگرام ہمارا اچھا لگے تو دوستوں یہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو اگلے پروگرام تک اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔